نحمده ونسلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. ہمارے مخدوم ہمارے محترم حضرت علامہ مفتی غلام یاسین صاحب دامت برکاتہم القدسیہ آپ کو صاحب عرس کی اپنے استاد مکرم کی پیاری پیاری باتیں سنا رہے تھے. سالانہ عرس شریف کی آخری نشست ہے. جانشین شیخ القرآن جن کا حضرت صاحب فرمایا کرتے تھے تاریخی نام غلام عمر ہے, حضرت صاحبزادہ محمد فضل الرحمن صاحب اشرفی اکاڑوی, اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں صحت میں برکت فرمائے. اسٹیج پر متعدد ہستیاں موجود ہیں اور قاری عاشق صاحب سامنے آ کے بیٹھے ہیں کہ میں یہاں سے آپ کو فیض پہنچاؤں گا تاکہ آپ بات کریں. پیچھے خالد اشرفی صاحب ہیں, بھائی مقصود صاحب بھی بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ تمام علماء کا سایہ سلامت رکھے. چند باتیں, مجھے پتہ چلا کہ ختم نبوت کے موضوع پر گزشتہ شب بھی تقریر ہوئی ہے. مجھے رات کو ہی آنا تھا مگر ملتان میں بڑے پیمانے پہ کانفرنس تھی, انہوں نے حضرت سے ٹائم ادھر دلوا دینے کے لیے سفارش کی, انہوں نے اجازت دے دی. میں تین دن سے سویا نہیں ہوں, صرف حاضری لگوانی ہے, ٹائم تھوڑا ہے. کچھ باتیں, پہلی بات تو یہ کہ جس ہستی کا ہم عرس شریف منا رہے ہیں اس ہستی کی علمیت پر, ان کی استقامت پر, ان کی فضیلت پر کسی کو شبہ نہیں ہے. غیر بھی مانتے ہیں کہ وہ اپنے وقت میں عالم بھی تھے, عارف بھی تھے, متقی بھی تھے, صوفی بھی تھے, پیر بھی تھے. حضرت نے مسند افتاء اور مسند تدریس یعنی فتویٰ لکھنے کو اور پڑھانے کو ترجیح دی. یہ معمولی بات نہیں ہے. ہمیں آج استاد ملتے نہیں ہیں مدرسوں میں, ڈھونڈنے پڑتے ہیں, کوئی ملتا ہے تو اس کی قابلیت پر اعتماد نہیں ہو پاتا. لیکن جس نے حضرت سے پڑھا ہے آج بھی فخر کرتا ہے. دوسری بات یہ کہ حضرت خود فرماتے تھے میں نے جو بھی فتویٰ لکھا ہے کبھی واپس نہیں آیا, یعنی اتنے اعتماد سے لکھا کہ کوئی اس پر اعتراض نہیں کر سکا. یہ بھی فرماتے تھے میں باز فروش نہیں ہوں, میں تعویذ فروش نہیں ہوں, میں تقریر فروش نہیں ہوں. یہ ساری باتیں انہوں نے 45-50 برس جس طرح ایک کوارٹر میں گزارے وہ بھی سب کو معلوم ہے. باقی واقعات مفتی صاحب آپ کو سنا رہے تھے. ہمیں ان سے پیار اس لیے, ہمارے استاد بھی ہیں, ہمارے لیے رہنما بھی ہیں, مگر یہ کہ وہ سچے اور کھرے تھے, اندر باہر میں کوئی فرق
کہہ دیجئے. مجھ پہ یقین ہے تو دہرا دیجئے کہ ان کا ظاہر اور باطن ایک تھا, اسی لیے اس میں اثر تھا. فیضان تھا ماشاءاللہ جس نے پڑھا. اب یہ کہ مسئلہ میں پوچھ لیتا ہوں, مجھ سے لوگ پوچھ لیتے ہیں, مگر ایسے الفاظ ایسے دلائل کے شرح صدر سینہ کھل جائے اور بات پوری طرح سمجھ آ جائے, یہ اللہ تعالی کی عطا ہے. وہ اپنے وقت میں بلا شبہ ہمارے امام تھے, ہمارے مرشد تھے, ہمارے استاد تھے. اللہ تعالی ان کے درجات بلند فرمائے. ان کے بعد ابھی تک ان جیسا نہیں دیکھا, ان کے پائے کا کوئی شخص نظر نہیں آیا. اور اب مفتی احمد یار خان صاحب آپ کے سامنے کہہ گئے اتنی بات میرے حوالے سے کہ اس کی ان کے بغیر کسی سے تسلی بھی نہیں ہوتی. ہمیں اتنا اعتماد تھا, اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت نوازا. اللہ تعالیٰ ان کے اس ادارے کو, ان کے گھرانے کو سلامت رکھے, صاحبان خدمت ہوتے رہیں.